अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी और ये अल्लाह ताला से उम्मीद ये रहनी भी चाहिए। अच्छा, बढ़ते हैं मज़ीद तशरीह की तरफ। शेर की तशरीह नहीं बल्कि क्या नसर की तशरीह की तरफ। और मेरे इस चैनल पर नए हर आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पे पहुंचती रहे। अच्छा, बढ़ते हैं मज़ीद तशरीह की तरफ। यहाँ तक तो तशरीह हो गई थी कि माज़ल्ला यानी अल्लाह की पनाह, सारा महल्ला चीख चिकर और रो रो कर सर पर उठा लिया मतलब यानी सारा महल्ला उठा लेना, मतलब यानी चीखें पहुंच देना। इनकी चीखें इतनी ज़्यादा पहुंची जा रही थी कि आपको क्या बताऊं क्यों। असल में पुराने दौर में एक आबादी भी तो कम थी, अगर वो कोई आवाज़ दे देता तो आवाज़ बहुत दूर तक पहुंच सकती थी। बहरहाल आज तो गाड़ियों की शोर की वजह से और जहाज़ों की शोर की वजह से या कुछ और शोर की वजह से, ये मतलब ये नहीं, वो जो गाड़ियाँ होती हैं उनकी शोर की वजह से यानी देर तक आवाज़ नहीं पहुंच पा रही। बहरहाल यहाँ तक तो हो गई थी, यहाँ से आगाज़ करते हैं। इस वक्त तो मैं नहीं समझा था, मतलब ये नहीं, ये जो ग़ुलाम है कहते मैं उस वक्त तक नहीं समझा था, मगर हाँ आपसे समझाऊँ मतलब ये नहीं, ये मुअम्मा क्या था, कहानी कौन सी थी कि गुल मचाने से उसका क्या मतलब था। गुल मचाने से मतलब ये शोर मचाने से उनका मतलब क्या था। उसका मकान करीब ही था, यानी जो इनकी बेटी थी असल में इनका घर जो था वो करीब था, मकान करीब था, घर करीब था। ये अपनी बेटी को नोटिस मतलब ये गौर करना चाह रही थी ताकि ये उनको पता चल जाए कि वो भी अपने आप को संभाल ले, मतलब ये नहीं कि माल घर से निकाल दें। वो भी अपनी माँ की बेटी थी मतलब माँ की तरह चालाक थी, अय्यार थी, तेज़ थी, तर्रार थी। समझ गई होगी कि अम्मा पर आफत आई है, मुसीबत आई है। माल लेकर निकल रही थी, माल ये नहीं, जब वो समझ गई कि अभी माल को निकालना पड़ रहा है, निकालना पड़ेगा, माल लेकर निकल रही थी कि दूसरे सिपाही ने उसको पकड़ कर माल के साथ माँ के साथ माँ के बराबर ला खड़ा किया। माँ के बराबर मतलब अपनी माँ के करीब उसको भी खड़ा किया। इसके बाद हमसे पुरसिश शुरू हुई। पुरसिश पूछ कछ, ये गच नहीं है, ये पूछ कछ है। असल में ये ऐसा होना चाहिए, मार से डराया, मिठाई का लालच दिया, फिर हम कौन, माँ बेटी से क्या दिलचस्पी थी। मतलब ये नहीं, मार से डराया मतलब ये नहीं वो कहने लगे कि हम आपको मारेंगे, मतलब ये नहीं हम आपको मार के बुरा हाल कर देंगे, मतलब ये नहीं थप्पड़ से मार देंगे या छड़ी से। बहरहाल मिठाई का लालच दिया, मिठाई का लालच या चस्का तो मुझे पहले ही पड़ चुका था। चस्का मतलब ये नहीं लालच, वो पहले मुझे वो मज़ा चल चुका था कि इसमें कितना मज़ा आया। फिर हम कौन, माँ बेटी से क्या दिलचस्पी थी। मार के डर और मिठाई के लालच से सारा किस्सा क्या सुनाया। मार के डर ये नहीं और मिठाई के लालच से सारा किस्सा क्या सुनाया। सारा किस्सा ये नहीं, सारी कहानी मैं सुना चुका। इसके बाद मालूम नहीं मुझे इल्म नहीं, मालूम का मतलब ये नहीं इल्म नहीं। मिसाल के तौर पर घर में कोई चीज़ वो गिरी हुई है, कहीं खो गई है, लोग या छुप गई है, वो मुज़मर हो गई है, मख्फी हो गई है, लोग वो एक जगह से कभी दूसरी जगह से गुजरते रहते हैं और उन चीज़ को यानी वो ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन जब वो चीज़ मिल जाए, कहीं खोई हुई चीज़ दिखाई दे तो या सुझाई दे, तो फिर ये होता है कि उस खोई हुई चीज़ को जब उसका इल्म हो जाए, इन उनके हवाले से जानकारी हो जाए, तो उस जानकारी वाली चीज़ को इल्म कहते हैं और उस चीज़ को फिर मालूम कहते हैं। मालूम नहीं कि वो दोनों कहाँ जहन्नम रसीद हुई मतलब यानी कहाँ जहन्नम में पहुँच गई, मतलब यानी उनके साथ क्या ऐसा सुलूक किया गया, शायद उनको उसके साथ क्या सज़ा, उनको क्या सज़ा मिली, उनका क्या हशर हुआ, ये नहीं मुझे मालूम नहीं है। हाँ ये ज़रूर हुआ कि हमसे जो वादे हुए थे, यानी एक वादा जिसको आहद कहते हैं, आहद ऐन के ऊपर जब ज़बर आ जाए तो ये आहद के मानी है वादा, और अहद अगर वो ऐन के नीचे अगर वो ज़ेर आ जाए तो अहद के मानी क्या है, ज़माना या वक्त, और ज़माने का जो जमा है वो आज़मिना है। और अच्छा, तो कि हमसे जो वादे हुए थे उनका पहला हिस्सा की जमा हिस्सा है या हिस्से भी हैं, हिस्सों भी है। उनका पहला हिस्सा बहुत दिल भर कर हमको पहुंचा दिया गया। बहुत दिल भर कर मतलब ये नहीं खूब, ये नहीं दिल खोल कर वो हिस्सा हमें पहुंचाया गया। घर में अब हम भी रहते हैं, लेकिन मामाओं और नौकरों से हमको ज़रा कम मिलने दिया जाता है। घर में हम लोग रह रहे हैं लेकिन मामाओं और नौकरों से हमको कम ज़रा मिलने जा मतलब यानी हमें मुलाकात की इतनी
یعنی ہمیں وقت نہیں دیتے، اتنی فرصت نہیں ملتی، یا وہ فرصت دینے نہیں چاہتے، کیونکہ ان کو تو پہلے پتہ چل چکا ہے کہ یہ تو ظالم کا بچہ ہے، اور اگر یہ کہیں ادھر ادھر نکل جائے تو پھر یہ تو سارا مال لے جا کر کہیں اور رکھ دیں گے۔ بہرحال یعنی یہ تو اتنے تیز ہے، لیکن ماما اور نوکروں سے ہم کو ذرا کم ملنے دیا جاتا ہے، اور بھائی اب ہم خود بھی سمجھدار ہو گئے ہیں۔ بھائی مطلب یعنی ہم خود بھی سمجھدار ہو گئے، ویرنس ہمارے اندر آ گئی ہے، یعنی ہم سمجھدار ہو گئے۔ اگر کچھ چراتے ہی ہیں، اگر کوئی چیز چرانی ہے تو خود ہی کھا پی کر برابر کر دیتے، مطلب یعنی اس میں ہم کوئی چیز ڈال کے یا ادھر ادھر، اگر ہمیں وہ کہیں پیسے پہلے دے چکے ہوتے ہیں تو اس چیز میں اگر کوئی کمی آئی ہوئی ہو تو ہم دکاندار سے کہہ دیتے کہ یار اس چیز میں تھوڑی سی زیادتی کر لے، میں آپ کو اپنے آپ سے پیسے دے دوں گا، مطلب یعنی یہ کھا پی کر مطلب یعنی برابر کر دیتے ہیں۔ یعنی وہ خود ان کے جیب میں پیسے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ ان پیسوں سے وہی چیز لا کر ڈال دیتے ہیں تاکہ وہ برابر ہو جائے، یا کوئی اور بات۔ بہرحال کسی کو دلاتے نہیں، یعنی ابھی کسی کو ہم نہیں دینے والے نہیں ہیں۔ بہرحال یہ تو ہمیں پہلے پتہ چل چکا ہے۔ بہرحال بھلا سرا بھلا سرکار کے مال کے جب ہم حقدار موجود ہے، سرکار کے مال مطلب یعنی یہ جو جس گھر میں رہ رہے ہیں تو یہ تو ان کے لیے سرکاری مال تھا، یعنی جب سرکار کے مال کے جب ہم حقدار موجود ہیں، حقدار یعنی ہم حق لینے والے موجود ہیں، اور تو پھر یعنی حق کا اور مستحق کا، یعنی حقدار اور مستحق یہ دونوں ایک معنی ہے۔ یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مستحق اور حق کا کیا لفظ ہوگا، اس کے کیا معنی ہوں گے، یعنی یہ تو طلاب کو کہہ رہا ہوں، طلباء کو کہہ رہا ہوں، تو پھر یہ مال دوسروں کو کیوں پہنچے، تو پھر یہ مال دوسروں کو کیوں پہنچے، دوسروں کو یعنی اور لوگوں کو ہمیں کیوں یہ مال دینا چاہیے، یہ تو ہمارا ہی ہے، کسی اور کا تو ہے نہیں۔ بچپنا تھا مطلب کم عمری تھی، میری عمر کم تھی، غلطی ہو گئی، غلطی یہ نہیں ہے، یہ لفظ کیا ہے، غلطی ہو گئی، یعنی جب لوگ ہم کہتے ہیں کہ سانس، یہ لفظ کیا ہے، سانس، تو غلطی ہو گئی، اللہ معاف کرے گا، اللہ معاف کرے گا، یعنی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ یعنی وہ انسان جو اپنے دل سے سچی توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ ان کے جتنے بھی کیے ہوئے ہوتے ہیں وہ گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں، لیکن اگر کسی نے کسی کا حق مارا ہوا ہو، کھایا ہوا ہو، تو ان کا حق یعنی نہیں معاف ہو جاتا۔ لیکن اس کے حوالے سے بھی علماء سے آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے۔ بہرحال یعنی اس دنیا میں ہمیں دوسرے کے مال نہیں کھانے چاہیے۔ اس سے جو ہمیں کہانی ملتی ہے، جو ایک سمے ہمیں سبق ملتا ہے، یہ سبق ہمیں ہمیں اس لیے یہ سبق دیا جاتا ہے۔ ہر سبق میں کوئی نہ کوئی سبق ضرور ہوتا ہے، ہر کہانی میں کوئی نہ کوئی سبق ضرور ہوتا ہے، لیکن ہمیں تھوڑا سوچنا چاہیے۔ مثال کے طور پر یا اسی طرح کچھ اور اسباق بھی ہیں، مثال کے طور پر وہ جو یعنی سبق کے حوالے سے یا اسی طرح، تو آپ کو میں یہ اتنا ہی بتاتا چلوں، کیونکہ اس سبق سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اگر کوئی مطلب ملازمت دے دی جائے، چاہے وہ کوئی بھی ملازمت ہو، چاہے وہ یعنی دنیا میں کوئی بھی ملازمت ہو، تو ہمیں وہ ملازمت کرنی چاہیے۔ ملازم کے معنی یہ ہے کہ لازم ہونا، آپ پہ جو کام لازم کیا جائے تو اس کام کو لازماً کرنا چاہیے، مطلب اس میں کوئی ادھر ادھر کرنا نہیں چاہیے۔ کو اگر ہمیں کہیں اگر ڈیوٹی دی جائے تو ڈیوٹی میں ہمیں احتیاط کرنا، ہمیں یعنی آنا چاہیے کہ ہم اس ڈیوٹی کو صحیح طریقے سے نبھائیں، صحیح طریقے سے ہمیں یعنی اس ڈیوٹی کو نبھانی چاہیے، نبھانا تو ہمیں آنا چاہیے۔ اسی حوالے سے یعنی یہ سبق میں ہمیں یہ سبق دیا جاتا ہے کہ جب ہمیں کسی ڈیوٹی ہمیں اگر کوئی ڈیوٹی دے دی جائے تو اس ڈیوٹی کے حوالے سے ہمیں ادھر ادھر نہیں کرنا چاہیے، نہ ہمیں کہیں چوری کرنی چاہیے، کیونکہ چوری کا مال اگر وہ ہم یہاں پہ کھائیں گے تو ان کا ہمیں سزا بھگتنا پڑے گا۔ بہرحال اگر ہمیں اس دنیا میں سزا نہ بھگتنا پڑے تو آخرت تو کہیں گیا نہیں ہوئے، بہرحال ہمیں آخرت میں یعنی ہمیں قصوروار ٹھہرایا جائے گا، پھر ہم وہاں تو نہ پیسے دے سکیں گے، نہ کسی عدالت میں ہم اگر پیسے دیں گے، مثال کے دنیا میں عدالت میں اگر وہ لوگ کچھ پیسے دیں تو وہ یعنی مطلب
ان کو جو بھی بات ہوتی ہے تو وہ ان میں اپنی آپ کو یعنی وہ نجات دلا دیتے ہیں، لیکن آخرت کی فکر ہمیں کرنی چاہیے۔ آخرت وہ ایسا، آخرت کے جو مقام میں یعنی آخرت کے دن میں، پھر قیامت کے دن ہم نہ پیسے دے سکیں گے، نہ ہمارے پاس کوئی اور اختیار ہوگا۔ بہرحال اس دن پھر اللہ تعالیٰ کی بات چاہیے ہوگی، لہٰذا ہمیں یعنی ان باتوں پہ عمل کرنا چاہیے، عمل پیرا ہونا چاہیے، اور ساتھ ساتھ ہمیں اس دنیا میں کیا کرنا چاہیے، ہمیں اس دنیا میں نیک کام بھی کرنی چاہیے۔ برے کام تو ہر کوئی کر رہا ہے، لہٰذا ہمیں نیک کاموں کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے۔ بہرحال یہاں تک تو تشریح ہو گئی ہے انشاءاللہ، اور آئندہ بھی کچھ اور تشریحات انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا، اور میرے اس چینل پہ ہر نئے آنے والوں کو چاہیے کہ ان کو سبسکرائب کرے اور گھنٹی کے بٹن دبائے تک۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دونوں راحت دونوں جہانوں کی کامیابی عطا کرے۔ تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت مجھے۔ اللہ نگہبان۔